14 اگست 1947، 14 اگست 2016، ایک خواب، ایک حقیقت، ایک روشنی، ایک وعدہ اس ملک سے وفا کرنے کا جو ہمیں ابھی پورا کرنا ہے۔ میرے ملک کا ہر انسان کہہ رہا ہے، تم سلامت رہو ہزار برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ 14 اگست 1947، 14 اگست 2016، ایک خواب، ایک حقیقت، ایک روشنی، ایک وعدہ اس ملک سے وفا کرنے کا جو ہمیں ابھی پورا کرنا ہے۔ میرے ملک کا ہر انسان کہہ رہا ہے، تم سلامت رہو ہزار برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ مٹی کے تابیز بنا کے نام وطن کا گلے لگا کے بچا کے بس اتنا
شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ 14 اگست 1947، 14 اگست 2016، ایک خواب، ایک حقیقت، ایک روشنی، ایک وعدہ اس ملک سے وفا کرنے کا جو ہمیں ابھی پورا کرنا ہے۔ میرے ملک کا ہر انسان کہہ رہا ہے، تم سلامت رہو ہزار برس، ہر برس کے ہو دن 50,000۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ مٹی کے تعویذ بنا کے نام وطن کا گلے لگا کے ہر مشکل سے لگا کے بس اتنا کہہ دے رہا ہے۔
شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ 14 اگست 1947، 14 اگست 2016، ایک خواب ایک حقیقت، ایک روشنی ایک وعدہ اس ملک سے وفا کرنے کا جو ہمیں ابھی پورا کرنا ہے۔ میرے ملک کا ہر انسان کہہ رہا ہے تم سلامت رہو ہزار برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ 14 اگست 1947، 14 اگست 2016، ایک خواب ایک حقیقت، ایک روشنی ایک وعدہ اس ملک سے وفا کرنے کا جو ہمیں ابھی پورا کرنا ہے۔ میرے ملک کا ہر انسان کہہ رہا ہے تم سلامت رہو ہزار برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ مٹی کے تعویذ بنا کے نام وطن کا گلے لگا کے ہر مشکل سے ہاتھ چھڑا کے تیرے سارے
لگا کے رکھا دل کے ساتھ لگا کے نام سے پہلے پاک لگا کے شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ 14 اگست 1947، 14 اگست 2016، ایک خواب، ایک حقیقت، ایک روشنی، ایک وعدہ اس ملک سے وفا کرنے کا جو ہمیں ابھی پورا کرنا ہے۔ میرے ملک کا ہر انسان کہہ رہا ہے تم سلامت رہو ہزار برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ مٹی کے تعویذ بنا کے نام وطن کا گلے لگا کے ہر مشکل سے
شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ 14 اگست 1947، 14 اگست 2016، ایک خواب ایک حقیقت، ایک روشنی ایک وعدہ اس ملک سے وفا کرنے کا جو ہمیں ابھی پورا کرنا ہے۔ میرے ملک کا ہر انسان کہہ رہا ہے تم سلامت رہو ہزار برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ مٹی کے تعویذ بنا کے نام وطن کا گلے لگا کے ہر مشکل سے شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔ 14 اگست 1947، 14 اگست 2016، ایک خواب ایک حقیقت، ایک روشنی ایک وعدہ اس ملک سے وفا کرنے کا جو ہمیں ابھی پورا کرنا ہے۔ میرے ملک کا ہر انسان کہہ رہا ہے تم سلامت رہو ہزار برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000۔ شکریہ پاکستان، شکریہ پاکستان۔